पंजाब के बेशतर इलाके आज भी गहरी धुंध की लपेट में हैं। धुंध की वजह से ट्रैफिक की रवानी और मामूलाती ज़िंदगी मुतासिर हो रहे हैं। मोटरवे M2 लाहौर से कोट मोमिन तक बंद कर दी गई। M3 दरखाना से फैज़पुर, M4 शेर शाह से पिंडी भट्टियाँ और M11 लाहौर मीन टोल प्लाजा से समड़ियाल तक बंद। मुल्तान सर्कल M5 पर भी ट्रैफिक मुअत्तल। महकमा मौसमियात ने अगले 3 रोज़ के दौरान जनूबी और वसी पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद धुंध का इम्कान ज़ाहिर किया है। नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने अगले 3 दिन के दौरान जनूबी और वसी पंजाब के बेशतर इलाकों में गहरी धुंध रहने के इम्कान के पेश नज़र अलर्ट जारी कर दिया है। NTMA के मुताबिक लाहौर, जंग, मुल्तान, खानेवाल, मियां चन्नू, साहिवाल, ओकाड़ा, पाकपतन, बहावलपुर, बहावलनगर, लोधरा और बिहाड़ी के इलाकों में शदीद धुंध मुतवक्की है। बालाई सिंध के इलाकों खुसूसन सखर के अतराफ और इस्लामाबाद में भी रात और अलल सुबह धुंध के इम्कानात मौजूद हैं। धुंध के बायस हद निगाह कम होने के बाद ट्रैफिक हादसात का खदशा, दौरान ड्राइविंग मोहतात रहें। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि लाहौर और उसके गिरदोनवा में धुंध का सिलसिला जारी है, जिसके बाद सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो चुका है। मौसम का अहवाल बताएंगी इरम अवान। जी बिल्कुल, लाहौर के मौसम की बात की जाए तो आज यकबस्ता हवाएं चल रही हैं, हर तरफ धुंध का राज है। इसके अलावा मोटरवेज़ भी बंद की गई हैं जहां पर हद निगाह सिफर है। अगर हम बात करते हैं लाहौर की, तो लाहौर में जहां भी चले जाए वहां पर धुंध ही धुंध है। ऐसा लग रहा है जैसे मरी का मौसम यहाँ पर आ गया है। इसके अलावा जो दर्जा हरारत है वो भी कम है, 8 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जा रहा है, जो ज़्यादा से ज़्यादा 16 और कम से कम 60 डिग्री तक रहने का इम्कान है। अगर हम बात करते हैं आलूदगी की, तो आज धुंध की वजह से ये देखा जा रहा है कि आलूदगी में काफ़ी कमी देखने में आई है। एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो इस वक्त 105 रिकॉर्ड किया जा रहा है। और दूसरी तरफ अगर महकमा मौसमियात की बात करते हैं तो उनका ये कहना है कि आइंदा आने वाले दिनों में मौसम ऐसे ही खुश्क और सर्द रहेगा। अभी तक बारिश का कोई भी इम्कान जाहिर नहीं किया गया। जी, घोटकी में शदीद धुंध के बाद सक्कर से रहीम खान तक मोटरवे M5 को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है, जबकि ठंडी हवाओं और धुंध के बाद सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया है। तफसीलात क्या है, नज़ीर अहमद से जानते हैं। जी, जिला घोटकी में भी धुंध की शिद्दत में जो है इजाफे के बाद मोटरवे M5 को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है, जो सक्खर से रहीम खान तक ट्रैफिक के लिए मुकम्मल तौर पर बंद है। मोटरवे हकाम के मुताबिक ट्रैफिक को जो है नेशनल हाईवे पर डाइवर्ट कर दिया गया है, मगर नेशनल हाईवे पर भी धुंध की जो शिद्दत है उसमें इजाफे के बायस यहाँ पर सफ़र करने वाले मुसाफिरों को मुश्किलात का सामना है। मोटरवे हकाम का कहना है कि शहरी जो है गैर ज़रूरी सफ़र से इज्तनाब करें और सफ़र के दौरान फोग लाइट्स का इस्तेमाल करें, जबकि धुंध की शिद्दत में इजाफे के बाद जो है सर्दी की शिद्दत में भी इजाफा देखने में आ रहा है। बाड़ो, डहरकी, मीरपुर माथेलो समेत गिरदो नवा के जो इलाके हैं उनमें धुंध की शिद्दत जो है वो ज़्यादा है। और इसके अलावा जो है धुंध की शिद्दत के इजाफे के बाद जो है शहरी जो है उनकी आमदो रफ्त जो है कौमी शाहराह पर, सड़कों पर, बाज़ारों में वो इंतहाई कम है। जी, और मौसम सरमा में हैदराबाद के नवाही इलाके हटड़ी के मकाम पर जगह जगह काश्त गेंदे के फूल इंतहाई दिलकश मंजर पेश कर रहे हैं। दूर से देखने वालों के लिए मंजर ऐसा है जैसे ज़मीन ने पीली चादर ओढ़ ली हो। मज़ीद क्या तफसीलात हैं, अली नईम से जानते हैं। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त हटड़ी बाईपास पर नेशनल हाईवे से मुतसिल एक ज़मीन पे मौजूद हूँ, जहाँ पर हर तरफ गेंदे के फूल काश्त हैं। ये माह नवंबर और दिसंबर के अंदर इसकी फसल काश्त की जाती है और हैदराबाद जो है ख़ास तौर पर मशहूर है कि यहाँ पर फूलों की काश्त बहुत ज़्यादा होती है। मौसम सरमा के अंदर ख़ास तौर पर जो गेंदे के फूल हैं वो बहुत ही दिलकश नज़ारा यहाँ पे पेश करते हैं। इस हवाले से हमारी इस दफ़ा आबादकारों से बात हुई है जो इन फूलों की काश्त करते हैं, तो उनका ये कहना है कि गेंदे के फूल हर साल ही बहुत ज़्यादा बड़े पैमाने के ऊपर काश्त किए जाते हैं, लेकिन इस साल गुज़िश्ता साल के मुकाबले में फसल कम काश्त की गई है, जिसकी वजह यही है कि उन्हें रेट नहीं मिल रहे हैं। और इस वक्त गेंदे की फसल जो काश्त हुई भी है और उस हवाले से यहाँ पर इस वक्त उसकी पिकिंग का अमल भी जारी है, जो कि हैदराबाद समेत कराची के अंदर भी इन गेंदे के फूलों को भेजकर फ़रोख्त किया जाता है। जी, आगे बढ़ें और आपको बताएं कि वज़ीर ख़ारजा इस्हाक़ डार और सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान का टेलीफोनिक रब्ता। वज़ीर ख़ारजा इस्हाक़ डार का कशीदगी बढ़ाने वाले इक़दामात से गुरेज़ पर ज़ोर, कहा मसाइल के हल के लिए मुकालमा और सिफारतकारी वाहिद रास्ता है। ख़ित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए तहम्मुल और दानिशमंदी की ज़रूरत है।
اماراتی وزارت دفاع نے کہا ہے کہ یمن سے اماراتی فوجی دستوں کی واپسی مکمل کر لی ہے۔ دہشت گردوں کے خلاف آپریشن کے بعد فوج واپس بلائی۔ یمن میں شراکت داروں کے ساتھ ہم آہنگی سے فوجی مشن مکمل کیا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ مذہبی اسکالر انجینئر محمد علی مرزا نے کہا ہے کہ یہ بات درست نہیں ہے کہ بانی پی ٹی آئی کو جیل میں محل جیسی سہولیات میسر ہیں۔ یہ دعویٰ بھی درست نہیں ہے کہ انہیں جیل میں ایسی جگہ رکھا گیا ہے جہاں سورج کی روشنی تک نہیں آتی۔ بانی پی ٹی آئی کو جیل میں 6 چکیاں دی گئی ہیں۔ 5 چکیاں ان کے اپنے استعمال میں اور 1 چکی میں ان کا مشقتی رہتا ہے۔ بانی پی ٹی آئی کو باہر کی خبروں تک رسائی ہے۔ اڈیالہ کے باقی قیدیوں کی طرح ان کے کمرے میں بھی LED لگی ہوئی ہے اور انہیں 2 اخبار بھی ملتے ہیں۔ میں دونوں ایکسٹریمز کا رد کرتا ہوں۔ ایک طرف نون لیگ کے لوگ ہیں جو کہ جیل کے فضائل سنا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں جی محل میں رہ رہا ہے وہ، اللہ نہ کرے کہ کسی شخص کو، میں تو اپنے دشمن کے لیے بھی خواہش نہیں کروں گا کہ وہ اس قسم کے محل میں رہے۔ اور دوسری ایکسٹریم پہ ہمارے پی ٹی آئی کے لوگ ہیں جو یوٹیوبرز کے ہاتھوں گمراہ ہوتے ہیں اور جھوٹے الزامات لگاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی ان کو ایسی جگہ پہ رکھا ہے جہاں پہ سورج کی روشنی بھی نہیں آتی۔ بالکل جھوٹ بول رہے ہیں۔ 3 چکیاں اکٹھی تھیں جن میں میری چکی پہلے نمبر پہ، دوسرے نمبر پہ پروفیسر صاحب کی، تیسرے نمبر پہ بشپ صاحب کی۔ اور بشپ صاحب کی چکی جو ہے جہاں ختم ہوتی تھی اس دیوار سے جو ہے وہ پرپینڈیکولر 6 چکیاں شروع ہو جاتی ہیں۔ ایک مشقتی ان کے ساتھ ہے اور ایک میں ظاہر ہے وہ رہتے ہیں، باقی 5 ان کے ساتھ ہیں، ان میں سے ایک میں مشقتی رہتا ہے اور باقی میں سامان وغیرہ رکھے ہوئے ہیں۔ ہر سیل کا جو سائز ہے وہ 10x12 فٹ ہوتا ہے۔ 3 بجے دوپہر کے کھانے کے لیے آتے تھے، اس سے پہلے ہی ان کا مشقتی جو ہے وہ دیسی گھی کے تڑکے لگانا شروع کر دیتا تھا۔ ہمیں واضح خوشبو آتی تھی تو میں نے آواز بھی جب سنی تو ظاہر ان کی بیس بلند تھی، وہ اپنے مشقتی سے گفتگو کرتے تھے۔ 2 وقت وہ آتے تھے، صبح 9 بجے وہ ناشتہ کرنے کے لیے آتے تھے اور مشقتی سے گفتگو کرتے تھے۔ زیادہ تر کرکٹ پہ ان کی جو گفتگو ہوتی اور بعض اوقات جب وہ غصے میں ہوتے تھے تو ان کی بہت زیادہ اونچی آواز آتی تھی اور مسلسل وہ بولتے تھے۔ میں ایک جملے میں کور کروں گا کہ خان صاحب انتہائی فرسٹریٹڈ ہیں اندر، اور یہ جینون ہے۔ میں بھی ان کی جگہ 2 سال اندر رہتا، شاید 2 سال سے پہلے میں بھی فرسٹریٹ ہو جاتا۔ وہ سمجھ لیں کہ ان کی استقامت ہے کہ انہوں نے ایک مشکل وقت ایک ایکسٹروورٹ بندے نے وہاں پہ گزارا ہے۔ وہ جھوٹ بول رہے تھے بالکل۔ جس عرصے میں نے نہیں سنی تو اس میں میں نے کنفرم کر لیا تھا کہ وہ دوسری طرف بیٹھتے ہیں، ان کے کمرے میں LED لگی ہوئی ہے اور یہ ان کو صرف فیسلٹی نہیں ملی ہوئی ہے، پورے اڈیالہ میں فیسلٹی موجود ہے۔ وہاں پہ جس بندے کی ڈیوٹی تھی کچھ عرصہ وہ میرا اسٹوڈنٹ تھا، پھر جب میری طرف لگی تو میں نے بائی چانس ایک دن اسے ڈسکس کیا تو اس نے کہا میری ڈیوٹی رہی ہے۔ پھر اس نے مجھے یہ بھی بتایا کہ 2 اخبار بھی آتے ہیں اور پھر اس نے مجھے LED کا بھی بتایا اور باقی ساری چیزیں۔ میں نے کہا یار یہ جو باتیں ہم سنتے ہیں کھانے کے پوائنٹ آف ویو سے، ان کا ہاں یہ آتی ہے، اور ڈاکٹر والی بات بھی درست تھی کہ الحمدللہ ان کو ساری چیزیں وہاں پہ اویلیبل ہیں۔ لیکن ظاہر ہے جیل تو پھر جیل ہے۔ یہ فضائل جو سناتے ہیں نا، مجھے بڑا دکھ ہے کہ جیل کے جو فضائل سنا رہے ہوتے ہیں بھائی، جیل ایک ایکسٹروورٹ بندے کے لیے موت ہے۔ اتنی مشکل سے وقت گزرتا ہے جیل کے اندر۔ فیض احمد فیض تو وقت گزار سکتا ہے وہاں پہ، لیکن خان صاحب کے لیے اور میرے لیے گزارنا بڑا مشکل ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں وزیر اعظم کے مشیر برائے سیاسی امور رانا ثناء اللہ نے جیو نیوز کے پروگرام نیا پاکستان میں بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ مذاکرات کی راہ میں اصل رکاوٹ خود بانی پی ٹی آئی ہیں، اب ہم حکومت کی نہیں دوسری طرف سے ہے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ وزیر اعظم نے مذاکرات کی پیشکش کرنے سے پہلے نواز شریف یا اسٹیبلشمنٹ کو اعتماد میں نہ لیا ہو۔ بانی پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خان نے بھی کہا تھا کہ جو مذاکرات کرے گا وہ ان میں سے نہیں ہے۔ وزیر اعظم نے جو آفر کی ہے اس پہ میرا یہ بالکل، میں ان کے جو ہے وہ طریقہ کار کو جس طرح سے وہ کام کرتے ہیں وہ سمجھتا ہوں، تو ایسا ہو نہیں سکتا کہ انہوں نے اس معاملے میں میاں نواز شریف صاحب کو اعتماد میں نہ لیا ہو یا اسٹیبلشمنٹ کو اعتماد میں نہ لیا ہو۔ محمود خان اچکزئی صاحب ہوں، پی ٹی آئی کی دوسرے یا تیسرے لیول کی قیادت ہو، جو ہمارے ساتھ جب بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ جی بالکل ڈائلاگ ہونا چاہیے، بالکل سیاسی ایشوز کے اوپر بات ہونی چاہیے۔ عمران خان صاحب نے بالکل یہ کوئی اختیار کسی کو نہیں دیا۔ انہوں نے جو اختیار دیا ہے وہ وہی ہے جو علیمہ خان صاحبہ نے بات کی ہے۔ وہ انہوں نے جو بات کی ہے وہ بالکل درست بات ہے کہ جو مذاکرات کی بات کرے گا وہ ہم میں سے نہیں، اور وہ انہوں نے اسٹریٹ وائلنس کا جو ہے وہ پیغام دیا ہے، موومنٹ کا۔ انہوں نے 8 فروری کو جو ہے وہ کیا پہیہ جام ہڑتال کا جو ہے وہ میسیج دیا ہے، اور سہیل افریدی صاحب کو جو میسیج دیا ہے کہ بھئی آپ جائیں پنجاب میں بھی جا کے جو ہے وہ موبلائزیشن کریں اور پھر سندھ بھی جائیں اور شاید بلوچستان بھی جائیں گے۔
वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने कहा कि बानी पीटीआई ने एस्टेब्लिशमेंट से बातचीत के हवाले से इन्हें कुछ नहीं कहा। बातचीत का टास्क महमूद अचकज़ई और अलामा नासिर अब्बास के हवाले किया गया है। वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ सूबाई मामलात पर बातचीत और ताल्लुकात बेहतर करने के लिए तैयार हैं। हुकूमत एस्टेब्लिशमेंट और तमाम स्टेक होल्डर्स को अवामी मुफादात के मुताबिक पॉलिसी बनानी चाहिए। सुहेल आफरीदी ने कहा कि कोई तकरीब या मीटिंग हुई तो वो आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से ज़रूर मुलाकात करेंगे। उन्होंने कहा कि बानी पीटीआई की बहनों का बाहर निकलना जायज़ है, वो अपने भाई की रिहाई के लिए कोशां हैं। उनके कराची जाने का मकसद ये है कि अवाम बानी पीटीआई की रिहाई के लिए मुतहरिक हों। सुहेल आफरीदी ने एतराफ़ किया कि लाहौर के दौरे के दौरान उनकी जानिब से गलत ज़बान का इस्तेमाल हुआ, लेकिन वो अमल का रद्द अमल था। उन्होंने अपने दौरे लाहौर के दौरान गलत ज़बान के इस्तेमाल पर माज़रत कर ली। तौहीन मज़हब के मुकदमे में अडयाला जेल में कैद रहने वाले इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने कहा है कि अक़लियतों के साबिक वज़ीर शहबाज भट्टी के बड़े भाई बिशप ज़फ़र भट्टी अडयाला जेल में तौहीन मज़हब के इल्ज़ाम में कैद में थे। फैसले में उन पर लगाया गया कोई इल्ज़ाम साबित नहीं हुआ था। 13.5 साल कैद में उन्हें बरी कर दिया गया और वो बरियत के 3 रोज़ बाद वफ़ात पा गए। उन्होंने कुछ और केसेस के बारे में भी आगाह किया। भट्टी साहब जो एक मिनिस्टर रहे हैं माइनॉरिटीज के, शहबाज भट्टी साहब, जिनको 2011 में असैसिनेट कर दिया गया था, ये उनके बड़े भाई थे। मैं ज्यादा वक्त उनकी चक्की में गुजारता था, तो उन्होंने फिर मुझे बताया कि ये मेरा फैसला है। मैंने वो फैसला पढ़ा तो मैं दंग रह गया कि उस फैसले में तो कहीं पर भी ये चीज मौजूद नहीं थी कि कोई चीज इन पर साबित हुई हो। जो इनके भाई छोटे असैसिनेट हुए, उन पर इल्जाम था कि वो तौहीन मजहब की दफा 295C को खत्म करना चाहते हैं। उसके बाद चूंकि ये उनकी लाश लेने के लिए अमेरिका से आए थे और फिर कुछ अरसे के लिए यहाँ पे थे, तो इनको भी इस तरीके से इसमें फंसाया गया और अल्टीमेटली इनको 2017 में ऑलमोस्ट 5 साल ट्रायल चलने के बाद जो है वो 25 साल की सजा हुई। और जब इन्होंने अपील के लिए अपनी आवाज बुलंद की तो दोबारा से सेशन कोर्ट की तरफ मुकदमा आया। उन्होंने कहा जी आपने इनको 25 साल क्यों दिए, इनको तो आप सजाए मौत दें, क्योंकि फिर इन्हें सजाए मौत हुई। और अल्टीमेटली 2025 अक्टूबर में जाके इनका इक्विटल हुआ। उसमें वाज़ेह लिखा गया कि इनसे कोई चीज साबित नहीं हुई, लेकिन उस शख्स के 13.5 साल जिंदगी के इन्होंने छीन लिए। और उन्होंने मुझे खुद बताया कि जज ने अपनी वाइफ के समेत आके उसी दिन मुझसे माफी मांगी थी कि मुझ पे पब्लिक प्रेशर था, इस वजह से मैंने सजा दी। और उनका इक्विटल हुआ 2 अक्टूबर 2025 को और 5 अक्टूबर को उनकी डेथ हो गई। अमेरिकन सेटल्ड फैमिली है जो यहाँ पे भी रहते हैं, तो उनका बच्चा था वो पागल डिक्लेयर हुआ है। कुछ अरसे के लिए उसको पागल खाने में लाहौर जमा भी करवाया उन्होंने और उसके बाद फिर उसको यहाँ पे ले आए। अब जिस शख्स का ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं है उसको लाकर यहाँ पे रखना, उससे तो ये भी एक्सपेक्ट नहीं है कि वो यहाँ पे भी इस तरह के कलिमात निकाले और मुलाजमीन में से ही कोई शख्स उस पर कोई एक्टिविटी परफॉर्म करने की कोशिश करे। इसी तरीके से एक नाबीना शख्स, उसके बारे में आप अगर उसके वो केस को स्टडी करें तो उसके पास जो मोबाइल रिट्रीव किया है इन्होंने वो बटनों वाला मोबाइल है और उस पे केस ये है कि फेसबुक के ऊपर पोस्ट लगाता था। और इसके अलावा भी पिछले दिनों भी एक बच्ची को इक्विटल मिला, अनीका अतीक को, मई 2020 में उस पे मुकदमा चला। उसकी उम्र उस वक्त ऑलमोस्ट 20 साल थी, यूनिवर्सिटी की स्टूडेंट थी। बेसिकली एक लड़के के साथ दोस्ती थी और उसी चक्कर में उस लड़के ने जब उससे दोस्ती उस लड़की ने करने से इनकार कर दिया तो उसने फिर तौहीन मजहब का इस तरह इल्जाम लगाया और 2022 में उसको सजाए मौत हुई। उसका इक्विटल भी 2025 में चंद दिनों के बाद हुआ जो ज़फ़र भट्टी साहब के। और उनका जो फैसला, उनका ये कोई चीज साबित ही नहीं हुई है। मैं पहले दिन वहां पहुंचा तो वहां जितने नौजवान कैद थे ज़ाहिर मुझे जानते थे, वो यकीन करें वो इतने खुश हुए, उन्होंने लेटर्स भिजवाए मुझे अंदर, फिर उन्होंने मुझे बाकायदा फाइल्स भिजवाई कि हमारे केस को आप स्टडी करें। तो मैं इसी रिजल्ट पे पहुंचा हूं कि ये मामलात हैं। असल गुस्ताख वो लोग हैं जिन्होंने इनको फंसाया इसमें। और जाहिर है कि एक टीनेजर बच्चा अगर गलती की वजह से किसी एक चीज में फंस गया तो मंजरिया भी देखना चाहिए कि इंटेंशन उसकी गुस्ताखी की है थी या नहीं थी। और कई लोग ऐसे हैं जिनसे बाकायदा फिर हमारे इदारों के लोगों ने जो आज सजा भुगत रहे हैं, NCCIA के कुछ ऑफिसर्स जो माजूल कर दिए गए, उन्होंने 50-50 लाख रिश्वत भी मांगी इस मामले में। नए साल के दूसरे कारोबारी दिन में पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में दर्ज $1 अरब से ज़ायद कैपिटलाइजेशन वाली कंपनीज की तादाद 19 हो गई। इन कंपनीज में OGDCL पहले नंबर पर मौजूद है। टॉप लाइन रिसर्च के मुताबिक 2 जनवरी 2023 को सिर्फ 3 कंपनीज की कैपिटलाइजेशन $1 अरब से ज़ायद थी, जो साल 26 की 2 जनवरी को 19 तक जा पहुंची है। OGDCL की कैपिटलाइजेशन 3 साल कबल $1.5 अरब थी, जो अब $4.5 अरब हो चुकी है। UBL, माड़ी गैस, FFC, मीज़ान बैंक, लकी सीमेंट, पाकिस्तान पेट्रोलियम, नेशनल बैंक, हबीब बैंक, MCB बैंक, एंग्रो फर्टिलाइज़र, फातिमा फर्टिलाइज़र, बेस्ट वे सीमेंट, कोलगेट, एंग्रो होल्डिंग्स, हबको और
SCBL ایسی کمپنیز ہیں جن کی کیپٹلائزیشن $1 ارب سے بڑھ چکی ہے۔ نیسلے اور پاکستان ٹوبیکو کی کیپٹلائزیشن پہلے ہی $1 ارب سے زائد تھی۔ سال 2023 میں یہ کمپنیز $1 ارب والی کمپنیز کی فہرست میں دوسرے اور تیسرے نمبر پر تھیں۔ رواں سال یہ کمپنیز 11ویں اور 12ویں نمبر پر موجود۔ کچھ کھیل کی بات کریں تو 3 ملکی انڈر-19 ون ڈے سیریز میں پاکستان نے افغانستان کو 133 رن سے ہرا دیا۔ پاکستان کے 238 رنز کے جواب میں افغانستان انڈر-19 کی ٹیم 105 رنز بنا کر آل آؤٹ ہو گئی۔ عمر زیب نے 5 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ ہرارے میں کھیلے گئے 3 ملکی انڈر-19 ون ڈے سیریز میں پاکستان نے پہلے کھیلتے ہوئے 50 اوورز میں 9 وکٹوں پر 238 رنز بنائے۔ سمیر منہاس 56 اور عثمان خان 43 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ جواب میں افغانستان انڈر-19 کی ٹیم 31 اوور میں 105 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ عمر زیب نے 5 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ اس فتح کے بعد پاکستان نے سیریز کے فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ 3 ملکی سیریز میں اتوار کو پاکستان آخری لیگ میچ زمبابوے کے خلاف کھیلے گا۔ سیریز کا فائنل 6 جنوری کو پاکستان اور زمبابوے انڈر-19 ٹیموں کے درمیان کھیلا جائے گا۔ بریکنگ نیوز سے آپ کو افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ کراچی میں مائع کولاچی روڈ پھاٹے کے قریب مین ہول سے ملنے والی 4 لاشوں کا سول ہاسپٹل میں ابتدائی پوسٹ مارٹم مکمل کر لیا گیا ہے۔ دانیال سید نمائندہ جیو نیوز ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ دانیال بتائیے پوسٹ مارٹم کے حوالے سے کیا تفصیلات ملی ہیں آپ کو؟ جی دیکھیں بالکل گزشتہ شب مائع کولاچی روڈ پھاٹک کے قریب مین ہول سے 4 لاشیں ملی تھیں۔ 4 لاشوں کا سول اسپتال میں ابتدائی پوسٹ مارٹم مکمل کر کے لاشیں سرد خانے سوراب کوٹ منتقل کر دی ہیں۔ پولیس سرجن ڈاکٹر سمیہ سید کے مطابق جو لاشیں ہیں ان میں سے ایک لڑکے کے سر پر، چہرے پر اور گردن پر تشدد کے نشانات پائے گئے ہیں، جس کی عمر 13 سے 14 سال کی ہے۔ 10 سال کے ایک لڑکے کی لاش گلا کٹی ہوئی پائی گئی ہے۔ ایک لڑکی جس کی عمر 14 سے 15 سال ہے، اس کے سر، چہرے اور گردن پر تشدد کے نشانات پائے گئے ہیں، جبکہ چوتھی لاش جو ایک خاتون کی ہے جس کی عمر تقریباً 40 سال بتائی جاتی ہے، ان کے سر پر شدید قسم کی چوٹیں، ضربیں ان کو پہنچا کر قتل کیا گیا۔ سمیہ سید پولیس سرجن کے مطابق کیمیائی تجزیے کے لیے لاشوں سے نمونے حاصل کر لیے گئے ہیں اور حتمی وجہ موت جو ہے ان 4 افراد کی وہ حتمی فائنل رپورٹ جو ہوگی پوسٹ مارٹم کی اس کے بعد سامنے آ سکے گی، لیکن کیمیائی تجزیے 4 لاشوں سے حاصل کر لیے گئے ہیں۔ سول اسپتال میں پوسٹ مارٹم کے بعد لاشیں ایزی سرد خانے منتقل کر دی گئی ہیں، جبکہ ان مرنے والوں کی شناخت تاحال نہیں ہو سکی ہے۔ جی شکریہ دانیال سید آپ کا۔ جیو نیوز میں یہاں وقت ایک بریک کا۔ امریکہ میں سفیر پاکستان رضوان سعید شیخ نے کہا ہے کہ پاک امریکہ تعلقات کے حوالے سے 2025 مثبت رجحانات کا سال تھا، 2026 نتائج کا سال ثابت ہوگا۔ سفیر پاکستان نے یہ بات واشنگٹن میں میڈیا سے گفتگو میں کہی۔ رضوان سعید شیخ نے کہا کہ گزشتہ سال کے واقعات نے دنیا بھر میں بسنے والے پاکستانیوں کا سر فخر سے بلند کیا۔ سفارتکاری کے لحاظ سے گزشتہ سال ایک کامیاب ترین سال تھا جس میں ہماری قیادت کا کردار نمایاں رہا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ اگر ایران نے مظاہرین پر گولیاں چلانا اور انہیں ہلاک کرنا جاری رکھا تو امریکہ اس میں مداخلت کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ اگر ایران نے مظاہرین پر گولیاں برسائیں اور پرامن مظاہرین کو پرتشدد طریقے سے ہلاک کیا جو اس کی روایت رہی ہے تو امریکہ ان مظاہرین کو بچانے کے لیے آگے آئے گا۔ ٹرمپ نے کہا کہ امریکہ نے نشانہ باندھ لیا ہے، ہتھیار تیار کر لیے ہیں اور وہ کسی بھی اقدام کے لیے تیار ہیں۔ اس کے جواب میں ایرانی حکام نے سخت الفاظ میں امریکہ کو تنبیہ کی ہے۔ ایران کی قومی سلامتی امور کے سربراہ علی لاری جانی نے سوشل میڈیا پر کہا کہ امریکی مداخلت سے پورے خطے میں بے نظمی پیدا ہوگی اور امریکی مفادات تباہ کیے جائیں گے۔ ایرانی رہنما علی خامنائی نے کہا کہ قریبی مشیر علی شمخانی نے کہا کہ ایران کی قومی سلامتی ہمارے لیے ریڈ لائن ہے۔ ایرانی سلامتی کی جانب کوئی بھی ہاتھ بڑھا تو اسے کاٹ دیا جائے گا اور ایسا رد عمل دیا جائے گا جس سے پہلے فریق کو افسوس ہوگا۔ اور اسی دوران ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی کا بیان بھی سامنے آیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ کا ایرانی عوام سے ہمدردی کا یہ بیان امریکہ کے تاریخی ریکارڈ سے مطابقت نہیں رکھتا۔ امریکہ دراصل ایرانی عوام سے ہمدردی کے بہانے ایران پر حملے کی دھمکی دے رہا ہے۔ ایرانی عوام کسی بھی ملک کو مداخلت کی اجازت نہیں دیں گے۔
ایران میں کرنسی کی قدر میں بے تحاشا کمی اور بڑھتی مہنگائی کے خلاف عوامی مظاہروں کو آج 5 دن ہو گئے۔ احتجاج کا سلسلہ بدستور جاری ہے۔ احتجاج دکانداروں نے شروع کیا تھا جو ڈالر کے مقابلے میں ایرانی کرنسی کی قیمت میں بے تحاشا کمی پر برہم تھے۔ مختلف مقامات پر ایرانی فورس اور مظاہرین میں ہونے والی جھڑپوں میں اب تک 6 مظاہرین اور 1 پولیس اہلکار کے ہلاک ہونے کی اطلاعات ملی ہیں۔ مظاہرین کے پتھراؤ کے نتیجے میں درجنوں پولیس اہلکار زخمی ہوئے ہیں۔ مظاہرے تہران اور فارس کے علاوہ گردان میں بھی ہوئے ہیں۔ کئی صوبوں میں اسکول، یونیورسٹیز اور سرکاری ادارے بند کیے جا چکے ہیں۔ عالمی نشریاتی ادارے کے مطابق حالیہ مظاہرے 2022 میں محاسا ایمنی کی مبینہ دوران حراست موت کے بعد ہونے والے سب سے بڑے مظاہرے ہیں۔ اور ایران میں جاری مظاہروں کی ویڈیوز اور تصاویر کی انٹرنیٹ پر بھرمار ہے، لیکن ماہرین کے مطابق ان میں سے بہت سی تصاویر اور ویڈیوز آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے تخلیق کر کے پھیلائی گئی ہیں۔ ایسی ایک تصویر اسرائیلی وزارت خارجہ کے انٹرنیٹ پر بنے اکاؤنٹ پر شیئر کی گئی ہے، جس میں ایک پولیس اہلکار کا 2 افراد پر پانی چھڑکتا دکھایا گیا ہے۔ تجزیے سے پتہ چلتا ہے کہ یہ تصویر AI سے بنائی گئی ہے۔ کچھ تصاویر ایسی بھی ہیں جن میں ایرانی فورسز مظاہرین کے خلاف ایکشن لے رہی ہیں۔ تجزیے سے پتہ چلا ہے کہ وہ تصاویر ان مظاہروں سے پہلے انٹرنیٹ پر اپنا وجود نہیں رکھتی تھیں۔ پاکستان سمیت متعدد مسلم ممالک کے وزرائے خارجہ نے اپنے مشترکہ بیان میں غزہ کی پٹی میں بگڑتی ہوئی انسانی صورتحال پر گہرا اظہار تشویش کرتے ہوئے غزہ کی پٹی میں اقوام متحدہ اور اس کے اداروں کے ذریعے بلا رکاوٹ مکمل فوری انسانی امداد کی فراہمی کا مطالبہ کیا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ طاہر حسین اندرابی کی طرف سے جاری بیان کے مطابق پاکستان، مصر، انڈونیشیا، اردن، قطر، ترکی، سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے وزرائے خارجہ کا اپنے مشترکہ بیان میں کہنا تھا کہ شدید ترین غیر مستحکم موسمی حالات، موسلادھار بارشوں اور طوفان غزہ کی انسانی صورتحال کو مزید سنگین بنا دیا ہے۔ مسلم ممالک کے وزراء نے کہا ہے کہ شدید موسم نے کہا کہ تقریباً 19 لاکھ افراد اور بے گھر خاندان غیر مناسب پناہ گاہوں میں رہ رہے ہیں۔ زیر آب کیمپ، خیموں کو نقصان، مخدوش عمارتوں کے انہدام اور سرد موسم میں کھلے عام رہائش اور غذائی قلت نے شہری جانوں کے لیے خطرات میں نمایاں اضافہ کر دیا ہے۔ بچوں، خواتین، بزرگوں اور طبی طور پر کمزور افراد میں بیماریوں کے پھیلاؤ کا خدشہ بھی موجود ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ معروف ہالی ووڈ اداکارہ اینجلینا جولی مصر کی سرحد سے منسلک غزہ کے رفح بارڈر پہنچ گئیں۔ فلسطینیوں کے لیے امدادی سامان کی فراہمی اور سہولیات سے متعلق معلومات لیں۔ اینجلینا جولی نے دورے کے موقع پر مقامی ہاسپٹل کا دورہ بھی کیا۔ ہاسپٹل میں موجود زخمی فلسطینیوں سے ملاقات اور مقامی حکام سے گفتگو بھی کی۔